ماضی کا نہیں توحید کا علم، جنہیں سمجھ نہیں آئی، غازی کا علم نہیں اللہ کا علم، کیونکہ جب اللہ نے آدم کو زمین پر بھیجا یہ علم دے کے بھیجا، یہ علم آدم کے پاس سے نوح کے پاس آیا، نوح کے ہوتا ہوا ابراہیم کے پاس، ابراہیم سے اسماعیل کے پاس، اور کتاب کا حوالہ ہے چہرہ درخشندہ کمر بنی ہاشم، دوسری کتاب ہے ذکر العباس، راوی لکھتے ہیں کہ یہ پرچم اسماعیل سے ہوتا ہوا عرب میں آیا، عرب سے قریش میں آیا، قریش سے بنو ہاشم میں آیا، بنو ہاشم سے عبد المطلب کے پاس، عبد المطلب سے ابو طالب کے پاس، ابو طالب سے جعفر تیار کے پاس، جعفر تیار سے حیدر کرار کے پاس، اور پھر یہ علم کربلا میں عباس کے پاس آیا، لیکن فرق یہ تھا باقی سب کے پاس علم آتا رہا، پنجا نیچے تھا علم اوپر تھا، غازی کا پنجا اوپر علم نیچے، مل کے دم دم علی لال کلندر موس، محمد و آل محمد باواز بلند صلوات. حافظ محمد علی ورک صاحب سونے انداز اچ خطاب فرما گئے، خوشبو کمبر مرتضی کمبر آف شیخوپورہ، انہوں دے بعد سید محمد حسین شاہ صاحب شبیہ ذوالجناح برآمد کر ویسے نے بھائی مرتضی کمبر صاحب، یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد واجل فرج آل محمد اللهم صلی علی محمد و آل محمد صلوات. بار دیگر صلوات. آنے والا لو ذکر حسین ہے، مجلس حسین ہے تو دربار حسین ہے. اپنی تمام جائز حاجات کی قبولیت واسطے ارواح پاک اور پاکاں نو حاضر ناظر جان کے بلند صلوات، اللہم صلی علی محمد. جی ماشاء اللہ، میں تھوڑا جا ماحول بناون دی کوشش پہ کرتا ہوں. صرف ایک سلوات جتنی وقت دے امام دی انتظار ہے، کوشش کر کے اتنی بلند پڑھ لو. اللہ ماشاءاللہ جی، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، مشکل امبا کشا علی حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت، بر دشمنان اہل بیت لعنت، بالخصوص بر دشمنان مخدومہ لعنت. سارے اپنی اپنی عقیدت کا اظہار کرو، ایک دفعہ کی بند کرو، اور مخدومہ دی عظمت تے جتنی بلند پڑھ سکو صلوات. اللہ صلی علی محمد. مار صاحب چند منٹ دی نوکری ہے، طبیعت میری بالکل نہیں پسا دیں دی. میں بڑے ترلے کیتے قاضی صاحبان دے بھی، یا میں ڈاکٹر تو آن دے ہو یا پڑھا دے ہو خدا منٹ، پھر ماشاءاللہ اے جڑا میرے تو پہلے احسان کیتا نے، اے بڑا سونا کیتا نے، سیڈی مکدی نہ ہی پئی، مکدی نہ ہی پئی مولوی ناصر دی، وہ انج رٹی ہوئی ہے،
کمال ہے یار بندے بڑا ڈھیڑ بونا کر دینا جی ہاں آپ بھی ٹر گئے نال جڑے پانچ سات ہے سن ہے سن انہوں نے بھی لایا گیا کمال ہے یار جمعہ جمعہ اٹھ دن تے بال اٹھدیا موڈ خراب کر لیں دے ممبر تے آ گیا تو پچاند میرے دے نوکری دینی ہے جناب دے گوش گزار کرنی ہے اس لافتہ کی لاڈلی بیٹی نے شام میں آج سلامت روے میرے بزرگان دا جڑا سب تو پہلے بلند ہویا بھائی کیا بات ہے کھانے والا لے ہو کیا استقبال کیتا جے پہلے مصرے دا اس لافتہ کی لاڈلی بیٹی نے شام میں باو شمیم شاہ جی بڑی سونی توجہ تھوڑی جی توجہ مزید میں حاصل کر لوں پھر اگلا مصرہ پڑھ دا اس لافتہ کی لاڈلی بیٹی نے شام میں خطبوں کی ذوالفقار سے مارا یزید کو اینا عطا نہیں خیر ہوئے جڑے مخدومہ کو لو خیرات لیمن واسطے بلند ہو بھائی سخی شبیر اور شادران بہت مہربانی چاچا بہت مہربانی بھائی زندگیاں نصیب ہونے تے ہاں سلامت رہنے بڑی مہربانی مرشد مار صاحب اجازت ہے کہ نکی جی گل کر لوا ربائی دی انگلی دو سطرہ سمجھانی ذرا آسانی پیدا ہو جاوے گی تھوڑی جی کو خاموشی ہو سکتی تسی ماشاءاللہ اما جی بڑے نظر آ رہے ہو تھوڑی جی خاموشی کرواؤ ایک نکی جی گل سن لو ربائی دی اگلے دو مصرے سمجھانے چ آسانی پیدا ہو جاسی چاچا جی ماشاءاللہ عظیم اجتماع ہے مولا صفے ماتم اچھائی قبول کرنے اور اس عظیم اجتماع یقیناً کوئی نہ کوئی شام دا دوار موجود ہو سی اگر کوئی ہے تبھی بھی نت نت بلاوے شمیم شاہ جی اگر کوئی نہیں ہے تبھی بھی ہر کہیں کوئی اجازت دے اپنے دروازے تے متھا رکھن دے میں الحمدللہ ترے وار دا دوار شام علی مسافر حسین دے روضے دا الحمدللہ جڑے ویلے شام جائیے نا شام مار صاحب پہلی حسرت یہ ہوندی ہے جو مخدومہ دے بوئے تے وچ کے متھا رکھیے بی بی نو پرسا دویے بی بی دے کول بہ کے عبادت کریے شاہ جی جے کوئی ویکھایا تو بندہ تائید کرے گا کچھ بندے شام ایک ہور حسرت لے کے پہنچے ہوندے او حسرت کیڑی ہوندی ہے مخدومہ دی نوکری تو فارغ ہو کے شام شہر ٹر پئیے تے ٹر کے اس کتے دی قبر لبیے تے اس دی قبر تے کھلو کے اپنے غصے دا اظہار کرے گے شمیم شاہ جی میرا ایک نکا جا سوال ہے جڑے شام شہر دا چپا چپا پھر دن کے یزید ملعون دی قبر لب جائے کسے نو اج تک اس کتے دی قبر لبھی نہیں لبھی لو کھانے والا لیو مینو اگلیاں دو سترہ سمجھانے چ آسانی ہو گئی اس لافتہ کی لاڈلی بیٹی نے شام میں خطبوں کی ذوالفقار سے مارا یزید کو خود شامیوں کو شام میں اس کی خبر نہیں زینب نے کس گھڑے میں اتارا یزید کو بھائی نہ ہتا نہیں خیر ہوئے جڑے مخدومہ کو لو خیرات لینا سارے بولو اے دری جی نوکرہ بابا جی نوکرہ بابا جی جی بسم اللہ مار جی بھائی آ سلامت رہے میرے ماتمیاں میرا وہاں زندگی ہوں نوکر بھائی جان نوکر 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 کچھ میرے بھی کان بند ہیں آپریٹر ہے تھوڑا جا آواز کھلوا دیو میں بڑی تکلیف اچھا یقین کرو میں تھوڑے واسطے بیٹھا رہا تھوڑا جا آواز بدوا دیو اس لافتہ کی لاڈلی بیٹی نے شام میں خطبوں کی ذوالفقار سے مارا یزید کو خود شامیوں کو شام میں اس کی خبر نہیں زینب نے کس گھڑے میں اتارا یزید کو برعظمت مخدومہ بلند صلوات اچھا مرشد ایڈی سونی توجہ ویس میرا دل کر پیا جو ایک ربائی دا اضافہ کرا مخدومہ دی عظمت میں ربائی پڑی مخدومہ دے بھرا دی شان دی ربائی سنوائی میں ویکھنا کتنی ایک دعا ہے میرے بزرگا براوا کول سن سن کے آدانوں کی صدا یاد کرے گا سن سن کے آدانوں کی صدا یاد کرے گا بابا جی تسی ہاتھ بلند کیتا ہے شاءاللہ ہمیشہ بلند رہنے مینو نہیں چاچا جی پتا بھی اگلے مصرے تے بزرگاں کول براواں کول کتنی ایک دعا ہے جڑی انہاں میرے دامن تک پہنچانی ہے سن سن کے آدانوں کی صدا یاد کرے گا شبیر کے احسان خدا یاد کرے گا بھائی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے او جیو کھانے والا لے جی زندگی ہونے بھائی جان بہت مہربانی پیر شمیم شاہ جی آ سلامت رہے بھائی سن سن کے آدانوں کی صدا یاد کرے گا شبیر کے احسان خدا یاد کرے گا شبیر نے کچھ ایسے بچایا ہے خدا کو اللہ اگر اللہ ہے تو کیا یاد کرے گا
بھائی مل کے نعرہ ہوئے پیرڑ نشان دا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلوات اما بعد فقد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم حسین منی و انا من الحسین درود بر محمد و آل محمد بلند تار جی اگے مینو یہ پتا ہی جو میں برامدگی کروانی ہے تو پھر محمد حسین شاہ صاحب کا اعلان ہو گیا بس میں ایک قصیدے دے چند شعر نوکری سال قبول کرنا پھر زندگی رہتا ہے انشاءاللہ تعالی مکمل نوکری جناب دے کوش گزار کرے سا مرشد امام حسین علیہ السلام دی شان دے قصیدے دے چند شعر مار صاحب جنہ بندیاں دا شاعری نال کوئی لنک ہے کوئی ربط ہے کوئی تعلق ہے مرشد یہ قصیدہ سنن واسطے انہاں بندیاں نوں میں خصوصاً توجہ دعوت پہ دیتا ہوں جی بس یا علی مشکل ہم بخش علی آؤ افضال بھائی آؤ کدی پہلے پڑھا لو وہ نا اچھا چلو بسم اللہ میں کوشش کرتا ہوں بھائی جان میں جتنا پڑھ سکیا قبول کرے پڑھ سکیا تو میں پڑھ سکا نہ پڑھ سکیا تو پھر مجبوری سمجھے مرشد امام حسین علیہ السلام دی شان دے قصیدے دے چند شعر میں اگے پیار کرتا سا مرشد کہ جنہ بندیاں دا شاعری نال کوئی لنک ہے انہاں بندیاں نوں خصوصی توجہ دی دعوت پہ دینا قصیدہ سنن واسطے اور شاعری وہ نہیں جیڑی اج کل ممبر دے ہر بندہ آ کے شاعری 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 لگا ہے نہیں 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 وہ شاعری نال میرے گھر دا کوئی تعلق نہیں ساڈے گھر دی شاعری دا مطلب ہے شاعری ٹھیک ہے جی قصیدہ سننا ہے مرشد امام حسین دی شان دا یوں دشت نے نبا کو بسایا حسین نے بہت مہربانی ہے جناب سلامت رہے میرے چاچا جی کا جڑا بار بار پہ بلند ہوتا ہے جی قاضی صاحب جوانی ہو جی زندگی نصیب ہونے بھائی جان پیر شمیم شاہ جی جڑت ہی تو ہوتی ہے لفظاں دی جڑت ہاں جی جڑت ہی تو ہوتی ہے کاریگر دی یوں پہلے تو لفظ یوں دا ہی بڑا لطف ہے اے یوں کئی چیزاں نوں جاگ بھی کردا اور سسپنس بھی پیدا کردا یوں دشتے نئے نوا کو پھر بسایا پھر کن نے ہوں ویکھن والی گل یہ جی مرشد حسین اس دشت نو بسایا براج موڑے دشت کیویں بسیا بھائی سر چاڑا ہے تے کائنات دے ملتا فردے سانی جناب نو سناواں یوں دشت نے نوا کو بسایا حسین نے یوں دشت نے نوا کو بسایا حسین نے یوں دشت نے نوا کو بسایا حسین نے یوں دشت نے نوا کو بسایا ہر چوک حسین نے یوں دشت نے نوا کو بسایا حسین نے ایک دوسرا مولا بنایا سید جی شمیم شاہ جی جی بہت مہربانی مرشد زندگی نصیب ہون سلامت رہن میرے بزرگاں نوکر ہاں جناب زندگی نصیب ہوئے بہت مہربانی چاچا یوں دشتے نے نوا کو بسایا حسین نے ایک دوسرا مولا بنایا حسین نے مار صاحب میں ایک ایک سطر تے توجہ چاہوں گا اس قصیدے دیتے بھائی جان ہاتھ سلامت رہنے ہک ایک سطر تے توجہ چلنا یوں دشتے نئے نوا کو بسایا حسین نے ایک دوسرا مولا بنایا حسین نے اتنی وحشت ناک تھی وادی
ممکن تھی آبادی آکے ناممکن تھی آبادی لیکن افضال بھائی ہویا کیا صدیوں سے جو مریض تھی خود ہی دوا بنی ہوئے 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 جڑے پہنچ دے ہو پہ کم از کم گالتا کو تا سار جو چاہو لہا زندگی نصیب ہوئے تھے جوانیاں مان پہ بہت مہربانی ہے کھانے والا لے دلوں دعا ہے تو آڑے واسطے خدا دی قسم ہے جتنے ہاتھ پہ بلان دوں زندگی نصیب ہوئے تھے جوانیاں مانو پہ کتنی وحشت ناک تھی وادی آکے ناممکن تھی آبادی لیکن چاچا جی ہویا کیا صدیوں سے جو مریض تھی خود ہی دوا بنی صدیوں سے جو مریض تھی خود ہی دوا بنی جو کرب اور بلا تھی وہ خا کے شفا بنی زندگی آون اور زندگی آون کھانے والا نے بڑی مہربانی ماں جوانیاں نصیب ہونا سلامت رہن دی آخری کھڑے بندے تک انہاں ماتمیاں دا داراں دے ہاتھ سلامت رہن بہت مہربانی پیر شمیم صاحب بڑی مہربانی بھائی جان جیو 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 جی نوکر نوکر جی چاچا جی ہاتھ سلامت رہن میرے بزرگاں زندگی ہوئے بھائی جان اتنی وحشت ناک تھی وادی آکے ناممکن تھی آبادی لیکن ہویا کیا صدیوں سے جو مریض تھی خود ہی دوا بنی جو کرب اور بلا تھی وہ خاک شفا بنی جب خون اس میں اپنا ملایا حسین اللہ سارے عبادت کرو جی لاکھ بارہ جی بسم اللہ جی زندگی ہو بہت مہربانی ہے جناب سارے کا حکم ہے جو بال پڑا ہوں میں بھی باہ اتنے کرا لا اگے پی ٹی میرے لگتا ہے پی ٹی ماسٹر کھلوتا ہے باہ اتنے کرو تھلے کرو اتنے کرو تھلے کرو ہاتھ بلند کرو تے بولو ہے دری یوں دشتے نینوا کو بسایا حسین نے ایک دوسرا مولا بنایا حسین نے کتنی وحشت ناک تھی وادی آکے ناممکن تھی آبادی لیکن ہویا کیا صدیوں سے جو مریض تھی خود ہی دوا بنی جو کرب اور بلا تھی وہ خاک شفا بنی جب خون اس میں اپنا ملایا حسین نے اوئے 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 بھائی اللہ اکبر بہت مہربانی ہے بہت مہربانی ہے بھائی یہ پھر پڑھ دینا بھائی پھر پڑھ دینا زندگی نصیب ہوئے تو جوانیاں مانو پہ جی پھر پڑھ دینا کتنی وحشت ناک تھی وادی کہ ناممکن تھی آبادی لیکن چاچا جی ہویا کیا صدیوں سے جو مریض تھی خود ہی دوا بنی جو کرب اور بلا تھی وہ خاک شفا بنی جب خون اس میں اپنا ملایا حسین نے اون ناوے نارا مل کے پیرن نشان دا اوچے آواز جب خون اس میں اپنا ملایا حسین نے براج میں ایویں تاں نہیں عرض کیتی ایک دوسرا مولا بنایا حسین نے جب خون اس میں اپنا ملایا حسین نے مرشد شیر سننا میں اگے پیاس کرتا تھا میرے گھر نو مالکاں بڑے قصیدے دیتے میرے جے نکے بندے کو لفظ کوئی نہیں شیر دے ڈیفینیشن واسطے
بار صاحب نت نت مالک ہی ہو جا شیر نے دیتا ایک اشارہ دیکھ لگا خانے والے نعوذ باللہ جنہ تہمت دیتی رسول خدا نو ہی دیان آئی بھائی اشارہ میں کر دیتا تے مرشد امام حسین دی شان دا شیر پہ پڑھنا حق پہ سر کٹوانے والا باطل سے ٹکرانے والا بھائی انتہائی توجہ نال شیر سننا میں ہوں حسین سے نا نبی نے یوں ہی کہا چاچا جی رسول ایویں نہیں آکھیا میں حسین چوں سارے بولو سارے بولو سارے بولو نبی ایویں نہیں آکھیا میں حسین چوں سر چاہو تے شیر پورا کرا باطل سے ٹکرانے والا پھر سر چاہو تے شیر پڑھا میں ہوں حسین سے نا نبی نے والا داغ مٹایا حسین نے اللہ اکبر اللہ اکبر آ جیو بہت مہربانی لین گئے ہوئے بھائی جان جی کرا اچھا جی سارے دا حکم جو بال پڑا دوویں ہاتھ بلند کرو تے بولو ہے دری حق پہ سر کٹوانے والا پھر شمیم شاہ جی باطل سے ٹکرانے والا پھر پڑھو بھائی میں ہوں حسین سے نا نبی نے یوں ہی کہا شبیر نے سنا پہ تھا قرآن جو پڑھا حسین والا داغ مٹایا حسین تھوڑے سمجھن دے آفرین خانے والا نے ایویان والا داغ مٹایا حسین نے بہت مہربانی بابا ایویان والا داغ مٹایا حسین نے افضال بھائی لفظ کوئی نہیں میرے کو اگلے شیر واسطے ایویان والا داغ مٹایا حسین نے سر چانا خانے والا لے تو شیر سننا یہ ہے دین ایمان کا محسن بجڑے پیچھے رہ گئے ہو مرشد حسین دی گل پی ہوندی یہ ہے دین ایمان کا محسن بلکہ خود ذات یزدان کا خود ذات یزدان کا محسن بڑی توجہ دی دعوت پہ دینا شیر سنن واسطے شیر سننا چھائی ہوئی جو کفر کی ظلمت تھی دور کی چھائی ہوئی جو کفر کی ظلمت تھی دور کی عالم پہ کر دی روشنی اللہ کے نور کی عالم پہ کر دی روشنی ہاتھا خلوا ایک دیا بجھا کے جلایا بھائی سبحان اللہ بہت مہربانی بہت مہربانی زندگی ہوئے بابا زندگی ہوئے بابا جی براج اگر ترس کر لو تو بڑی مہربانی ہے خدا گواہ نہیں پیا پڑی آلہ چلو ایک قصیدہ پھر اضافہ کر دیں دا ایک قصیدہ اضافہ کر دیں دا او یار ایڈے ٹیلا لے میرے تو نہیں پڑی میں پاک لو بس دو شیر سنو دادا مرحوم سائیں منظور حسین صاحب دی کلم دے لکھے ہوئے میں جناب نو سلام کرتا علی آسرا بھی ٹھیک ہے علی پیشوا بھی ٹھیک جیو کھانے والا جیو کھانے والا لے سارے بولو آؤ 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 سید بادشاہ
صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی اللہ محمد جتھے دل جبو زندگی نصیب ہونے تے جوانیاں مانو پے سر جو تے قصیدہ سناواں علی آسرا وی ٹھیک ہے علی پیشوا وی ٹھیک ہے علی آسرا وی ٹھیک ہے علی پیشوا وی ٹھیک ہے علی آسرا وی ٹھیک ہے علی پیشوا پیشوا بھی ٹھیک ہے اے بڈیا ہویا دا اے مکیا ہویا دا علی آسرا بھی ٹھیک ہے علی پیشوا بھی ٹھیک ہے بھئی عقیدے دی معراج تے لے جاواں تانوں سر چاہو تے کائنات دے منڈا شیر پڑا عرش تے جا کے نبی نے ویکھیا پردے دے اندروں علی پیائے بولدا بندہ کیڑا ہے جنوں ٹکر علی دا پچدا ہے تے پھر بولن تو گریز کردا ہے بھائی زندگی نصیب ہوئے جوانیاں مانو پے آ سلامت رہن علی آسرا بھی ٹھیک ہے علی پیشوا بھی ٹھیک ہے پھر پڑھو بھائی ارشاد جا کے نبی نے ویکھیا پردے دے اندروں علی پیائے بولدا ارشاد جا کے نبی نے ویکھیا پردے دے اندروں لگا نہیں تے سرور دلا لو پہلے پہنچے آ بھی ٹھیک ہے پہلے آ گیا آئے ہائے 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 آ جیو کھانے والا لے مل کے ڈارا وے پیڑ دی زندگی ہونے بھائی جان زندگی ہوئے کالی صاحب پہلے پہنچے آ بھی ٹھیک ہے پہلے آ گیا بھی ٹھیک ہے میرا دوبارہ پڑھنا نام ہی ٹھیک ہے مینو پتا نا میں کیویں بے پڑھتا ہوں پہلے پہنچے آ بھی ٹھیک ہے پہلے آ گیا بھی ٹھیک ہے بھائی میرے جیا چھوٹا بندہ سائیں اوراں دے شیر بارے کی میں گل کرے لفظ کوئی نہیں پیر محمد حسین شاہ جی لفظ کوئی نہیں میرے کول اس شیر واسطے انہوں نے درجے تین چار دل بچے سوچتا ہاں بھاوے کوئی نبی بھی ہو ٹھیک ہے تیری انتہا دوویں ہاتھ بلند کر کے بولو ہے دری ہوں تمہارے سامنے ذاکر اہل بیت رائے قمر عباس